हेलो एवरीवन, पाकिस्तान के सबसे बड़े पास्ट पेपर करंट अफेयर जो इन्फॉर्मेशन चैनल में आपको खुशामदीद कहते हैं। पाक आर्मी के मुतल्लिक इंतहाई अहम सवालात इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। पाक आर्मी में सबसे जो टॉप का ओहदा है, आमतौर पर लोग समझते हैं कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का होता है, नहीं, और ये क्वेश्चन पेपर में आ भी सकता है। चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ का जो ओहदा होता है सबसे टॉप नंबर पे होता है, और उसके बाद आर्मी चीफ का आता है, उसके बाद नेवल और एयरफोर्स वगैरह का आता है। अब इनके साथ आपको ये भी मालूम होना चाहिए कि करंट जनरल जो साहब हैं वो कौन है और उनका कौन सा नंबर है, ये भी पेपर में क्वेश्चन आता है। तो हमने एक ही स्लाइड में आपके साथ सारी ये चीज़ें शेयर कर देते हैं। नदीम रज़ा साहब जो है चीफ जॉइंट स्टाफ जो हैं, और इनका 17 नंबर है। उसके बाद कमर जवेद बाजवा साहब जो हैं, इनका 10वां नंबर है, और क्योंकि ये ओहदा जो है 1972 में क्रिएट किया गया था COS का, तो इसलिए इनका 10वां नंबर है। और CNS यानी कि चीफ ऑफ नेवल स्टाफ का 17 नंबर है, जो कि मोहम्मद अमजद साहब हैं। और चीफ ऑफ एयर स्टाफ जो CS हैं, इनका 16 नंबर है। इसके अलावा जो मज़ीद आपको चीज़ें मालूम होनी चाहिए, चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ जो हैं, ये मोस्ट सीनियर और मोस्ट टॉप लेवल का होता है। वैसे तो आर्मी चीफ के ही पास ज़्यादा पावर्स होती हैं, लेकिन अगर देखा जाए ऑफिशियली तौर पे तो चीफ जॉइंट स्टाफ जो होता है इन सब के ऊपर उनका ओहदा होता है। और जो नदीम साहब हैं, इनका 17 नंबर है, और इनको तैनात कौन करते हैं? इनको तैनात जो है PM प्राइम मिनिस्टर इसकी रिक्वेस्ट करता है प्रेसिडेंट से, और वो कंफर्म करते हैं। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो हैं उनका क्या कहते हैं? COAS कहा जाता है, ये एब्रिविएशन आ जाती है, मोस्ट सीनियर ऑफिसर इन पाकिस्तान आर्मी के अंदर, और इट इज़ वन ऑफ द मोस्ट पावरफुल पोजीशन इन पाकिस्तान भी कहा जाता है। इनको नॉमिनेट और अपॉइंट करते हैं प्राइम मिनिस्टर साहब, और कंफर्म जो है प्रेसिडेंट साहब करते हैं। इनका टोटल जो ड्यूरेशन होता है, इनको 3 साल के लिए फर्स्ट टर्म में तैनात किया जाता है, और उसके बाद इनको एक्सटेंशन भी दी जा सकती है। इसके ऊपर रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर दिया था, और इसके ऊपर उन्होंने कहा है कि मैक्सिमम आई थिंक 2 टाइम्स उनको जो प्रमोशन यानी कि एक्सटेंशन दी जा सकती है। ये पाकिस्तान नेशनल असेंबली में इसके ऊपर कानून भी पास कर दिया है। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो यानी कि COAS का ओहदा 1972 में क्रिएट किया गया था, तब से लेके अभी तक 10 COS यानी कि कमर जवेद बाजवा साहब का 10वां नंबर, और इसके बाद जो आएंगे उनका 11वां नंबर होगा। ये इनकी लिस्ट है। सबसे पहले जो COAS थे वो जनरल टिक्का खान साहब थे। वैसे जो इससे पहले जो पोजीशन थी जो 1947 से लेके, उसमें मुस्लिम जो थे वो जनरल अयूब खान साहब थे, और फ्रैंक मैसर भी वैसे ओवरऑल थे। और कमर जवेद बाजवा साहब का 10वां नंबर है, और इनके बाद जो आएंगे वो 11वां नंबर होगा। नेक्स्ट जो है चीफ ऑफ नेवल स्टाफ के हवाले से है। चीफ ऑफ नेवल स्टाफ को CNS भी कहा जाता है। 4 स्टार जनरल जो होते हैं, ये भी नॉमिनेशन और अपॉइंटमेंट प्राइम मिनिस्टर्स करते हैं, और जो कंफर्मेशन है वो प्रेसिडेंट करते हैं। 3 साल का इनका ड्यूरेशन होता है, बाद में इनकी एक्सटेंशन हो सकती है। 20 मार्च 1972 में ये ओहदा क्रिएट किया गया था, और 1972 से लेकर अभी तक 17 जो है नेवल स्टाफ जो चीफ ऑफ नेवल स्टाफ चेंज हो चुके हैं। ये लिस्ट है। 1972 में जो पहले चीफ ऑफ नेवल स्टाफ थे वो एडमिरल हसन हफीज साहब थे, और करंट जो है मोहम्मद अमजद नियाजी साहब हैं। नेक्स्ट चीफ ऑफ एयर स्टाफ की बात की जाए तो ये इनको CS भी कहा जाता है। 4 स्टार ये भी होते हैं ऑफिसर, और इनकी भी नॉमिनेशन प्राइम मिनिस्टर करता है, क्योंकि ये क्वेश्चन आता है कि कौन नॉमिनेट करता है, और कंफर्मेशन जो है प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान करता है। 3 साल के लिए ये भी तैनात होते हैं, बाद में इनको एक्सटेंशन दी जा सकती है। ये भी ओहदा 1972 में क्रिएट किया गया था, और अभी तक 1972 से लेके अभी तक 16 जो है चीफ ऑफ एयर स्टाफ चेंज हो चुके हैं। इसकी लिस्ट कुछ इस तरह से है। एयर मार्शल जफर चौधरी साहब पहले थे जो 1972 में जिनको ओहदा दिया गया, और करंट जो है जहीर अहमद बाबर साहब हैं। नेक्स्ट जो आता है निशान हैदर, क्योंकि आर्मी से ये भी जुड़ी हुई चीज़ है। 11 लोगों को अभी तक निशान हैदर दिया जा चुका है,
کوشچن آتا ہے کہ سب سے پہلے ان کو دیا گیا تھا راجہ محمد سرور صاحب کو، اور یہ بھی کوشچن ابھی ریسنٹلی بہت سے پیپروں میں پوچھا گیا کہ کس جنگ میں ان کو دیا گیا تھا، جو 1948 میں پاکستان اور انڈیا پاکستان کی جنگ تھی، اس میں یہ ان کو دیا تھا۔ ایک اور بھی یہاں پہ کوشچن بنتا ہے کہ پاکستان اور انڈیا کے درمیان ابھی تک کتنی جنگیں ہو چکی ہیں، یہ نیچے آپ نے کمنٹس میں بتایا۔ اس کے علاوہ جو ہے لاسٹ لال جان صاحب تھے، حوالدار تھے کارگل وار میں 2 کرنل شیر خان صاحب اور لال جان صاحب، ان دونوں کو 1999 میں یہ ہوئی تھی، ان دونوں کو نشان حیدر ملا تھا۔ اب کوشچن ایک یہ آتا ہے کہ میکسیمم کس ریجیمنٹ کو یہ انعام ملے؟ پنجاب جو ہے سب سے زیادہ شہید جو ہے یا نشان حیدر جن کو دیے گئے وہ پنجاب کے ریجیمنٹ کے تھے، جس کو 4 دفعہ یہ ایوارڈ ملا۔ اس کے علاوہ آرمی سے ریلیٹڈ ایک یہ ہے کہ آرمی ڈیز کے بارے میں پوچھا جاتا ہے کہ ڈیفنس ڈے کب سیلیبریٹ کیا جاتا ہے؟ 6 ستمبر کو کیا جاتا ہے۔ کیوں کیا جاتا ہے؟ 1965 کی جنگ میں پاکستان کی جو آرمی فورس تھی، دنیا کی بہت بڑی آرمی فورس کو ہرایا، یعنی کہ انڈین آرمی کو، تو اس وجہ سے ہم 6 ستمبر کو ہر سال سیلیبریٹ کرتے ہیں اس فتح کو جو 1965 میں پاکستان آرمی نے حاصل کی تھی۔ نیوی ڈے جو ہے 8 ستمبر کو، ویسے یاد کرنے کا طریقہ یہ ہے، سب سے پہلے پاکستان ڈے یعنی کہ آرمڈ فورسز کا ڈے، اس کے بعد ایئر فورس ڈے 7 کو اور نیوی ڈے 8 کو سیلیبریٹ کیا جاتا ہے۔ اور پاکستان ڈے جو ہے 23 مارچ 1940 کی قرارداد جو مقاصد تھی، جس قرارداد پاکستان قرارداد لاہور یا قرارداد پاکستان کے نام سے جو مشہور ہوئی، اس کی یاد میں 23 مارچ کو ہر سال پاکستان ڈے منایا جاتا ہے، جس میں پاکستان کی فورسز اپنی پاور بھی شو کرتی ہیں اور اس کی جو حوالے سے پریڈ بھی ہوتی ہے اسلام آباد میں۔ فیڈرل گورنمنٹ ڈپلوئے آرمی ٹراپس ان آل، کیونکہ یہ ریسنٹلی کوشچن ٹرینڈنگ میں ہے تو یہ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ 245 آرٹیکل کے تحت جو ہے آرمی ٹراپس جو ہے ان کو کسی بھی صوبے میں یہ ناگہانی جو موت یا دوسری تیسری چیزوں کے لیے ڈپلوئے کیا جا سکتا ہے۔ جنرل ضیاء الحق صاحب کی شہادت کب ہوئی تھی؟ ان کی شہادت 17 اگست 1948 کو، ان کا پلین جو تھا کریش ہو گیا تھا، تو اس وجہ سے ان کی شہادت ہوئی تھی۔ آئی ایس پی آر سے کیا مراد ہے؟ آئی ایس پی آر سے مراد انٹر سروسز پبلک ریلیشن، یہ بیسیکلی پاک آرمی جو اپنی کوئی بھی معلومات ہوتی ہے، کوئی بھی نیوز دینی ہوتی ہے تو وہ اس کے ذریعے سے دیتے ہیں۔ پاکستان نیول ہیڈ کوارٹر یہ کہاں پہ واقع ہے؟ پاکستان نیول ہیڈ کوارٹر اسلام آباد میں واقع ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ پاکستان ایئر فورس بھی اسلام آباد میں واقع ہے، جبکہ پاکستان آرمڈ جو فورس ہے وہ راولپنڈی GHQ میں واقع ہے۔ دا ہائیسٹ نان آپریشنل ملٹری ایوارڈ از 17 بسالت جو ہے نان آپریشنل ملٹری ایوارڈ ہے ملٹری کے اندر، یعنی کہ ہائیسٹ آپریشن کے بغیر جو ملٹری والوں کو دیا جاتا ہے اس کو 17 بسالت کہتے ہیں، ویسے آپریشنل جو ہے وہ نشان حیدر ہے۔ وچ از دا لارجسٹ کنٹونمنٹ آف پاکستان؟ کنٹونمنٹ پاکستان کا سب سے بڑا، جس کو چھاؤنی بھی کہتے ہیں، تو کھاریاں کینٹ جو ہے پاکستان کی سب سے بڑی چھاؤنی ہے۔ جو قمر جوید باجوہ صاحب ہے، ان کا کس ریجیمنٹ سے تعلق ہے؟ ان کا بلوچ ریجیمنٹ سے تھا، اور نیکسٹ جو آرمی چیف آئیں گے ان کا بھی آپ کو معلوم ہونا چاہیے۔ پاکستان میں کتنے کنٹونمنٹ بارڈرز یا بورڈز ہیں؟ 42 کے قریب پاکستان میں ٹوٹل 42 کنٹونمنٹ ہے۔ دنیا میں پاکستان آرمی کا کون سا نمبر ہے ایکسپینس کرنے کے حوالے سے، اپنے جو ایکسپینس کرتے ہیں ایکسپینڈیچر کے حوالے سے، تو وہ 23واں نمبر ہے۔ دنیا میں پاکستان 23واں بڑا ملک ہے جو آرمی پہ خرچ کرتا ہے۔ ہو از دا کرنٹ DGISI؟ تو وہ جنرل ندیم احمد انجم صاحب ہیں۔ ان وچ آف دا فالوئنگ سٹی پاکستان کمانڈ اینڈ اسٹاف کالج از لوکیٹڈ؟ تو یہ کمانڈ اینڈ اسٹاف کالج ہے کوئٹہ میں واقع ہے۔ ISI سے کیا مراد ہے؟ یہ بھی کوشچن بڑی دفعہ پوچھا جاتا ہے۔ ISI سے مراد ہے انٹر سروسز انٹیلیجنس۔ رینج آف گوری میزائل؟ تو گوری میزائل جو ہے اس کی رینج 1250 سے 1500 تک ہے۔ آپریشن رد الفساد جو ہے کن کے انڈر شروع ہوا تھا؟ جنرل قمر جوید باجوہ صاحب نے یہ سٹارٹ کیا تھا۔ اس سے مراد ہے ایلیمینیشن آف کنفلکٹ،
اور ریجیکشن آف وائلنس. دوستو اس کے علاوہ اگر آپ کو مزید کویشچن چاہیے تو 120 کے قریب پاکستان آرمی کے ریلیٹڈ موسٹ امپورٹنٹ کویشچن testpoint.pk کے ویب سائٹ میں موجود ہیں. لنک ڈسکرپشن میں دے دیتے ہیں, آپ اس پہ جا کے کلک کر کے ان کو دیکھ سکتے. آپ گوگل پہ جا کے سمپل آرمڈ فورسز ٹیسٹ پوائنٹ لکھیں گے تو یہ ہمارے جو ہیں کوشچن یہ آ جائیں گے. آپ یہاں سے آرمڈ فورسز ٹیسٹ پوائنٹ لکھ کے ان کے اوپر کلک کر کے اس کی پریکٹس کر سکتے ہیں. چھوٹی سی ریکویسٹ ہے, ویڈیو کو لائک کرتے ہیں, بہت محنت کے بعد بنی ہے. چینل سبسکرائب نہیں کیا کر لیں, اس میں آپ کا فائدہ. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو پی ڈی ایف ملیں یا دوسری چیزیں ملیں تو testpoint.pk کے اوپر یہ تمام چیزیں موجود ہے. اگر پی ڈی ایف ڈاؤن لوڈ کرنا چاہتے ہیں تو ہم نے جو طریقہ بتایا ہے اس کو فالو کریں, یا لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے اس پہ کلک کریں گے تو آپ وہاں سے بھی پی ڈی ایف ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. یہ ہمارا نمبر ہے, اس میں واٹس ایپ اسٹیٹس وغیرہ پر معلومات یا گروپ میں معلومات ہم شیئر کرتے رہتے ہیں, تو اس کو اپنے پاس testpoint.pk کے نام سے سیو کر لیں. ہم کسی بھی میسیج کا رپلائی نہیں کرتے. آپ کو جو بھی ہوگا واٹس ایپ اسٹیٹس یا گروپ میں چیزیں مل جائیں گی. اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.